صدر محترم نقیب ملت الحاج بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب اور رکن پارلیمنٹ کی قیادت میں آج ایک مجلسی وفد ایران کونسلیٹ واقع بنجارہ ہلز کو پہنچ کر جو کل ایران میں جو ایک واقعہ رونما ہوا جو پریزیڈنٹ آف ایران فورن منسٹر اور ان کے ساتھیوں کی جو شہادت ہوئی اس موقع پر اس وفد نے کونسلیٹ جنرل آف ایران جناب مہدی شاروخی صاحب سے ملاقات کی اور تعزیت پیش کی اور ہم نے یہی کہا کہ میری جانب سے اور میری جماعت کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے ہم تمام آپ کے غم میں برابر کے شامل ہیں۔ شکریہ۔